یہ دیکھیں الٹے آپ یہ صحابہ کرام کی جو شہید ہوئے نا ان کے نام ہیں، یہ شہدا بدر ہیں 14 صحابہ کرام جو 17 رمضان کو یہاں پر انہوں نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اس مارکے میں اپنی جانوں کے رضانے پیش کیے، اور یہ 14 صحابہ کرام جن میں 8 مہاجر اور 6 انصار صحابہ کرام ہیں جو یہاں پر شہید ہوئے تھے. اور یہ ہمارے سیدھے ہاتھ پر جو پوری چار دیواری ہے یہ اس کے اندر یہ مقبرہ ہے، مقبرہ بدر. اچھا یہ میدان کے چاروں طرف چار دیواری لگا دی انہوں نے. جی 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 ابھی آپ کو دکھاتے ہیں انشاءاللہ قریب سے.